बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फितरत की सबसे बड़ी दौलत इत्मीनान है, और ये इत्मीनान उस वक्त पैदा होता है जब इंसान अल्लाह पर कामिल यकीन और तवक्कुल रखता है। और असल हकीकत भी यही है कि जो शख्स अल्लाह की अता की हुई नेमतों से मुतमईन रहता है वो सबसे ज़्यादा दौलतमंद होता है। अल्लाह करीम हमें अपना तवक्कुल और इत्मीनान कल्ब की दौलत से माला माल फरमाए, और अपनी नेमतें हमारे अमाल के हिसाब से नहीं बल्कि अपनी रहमतों के हिसाब से अता फरमाए, और दुनिया और आखिरत में तमाम कामयाबियों, नेमतों और बरकतों से नवाज दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज इंशाल्लाह सूरह ताहा की आयत नंबर 15 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़यामत की घड़ी ज़रूर आने वाली है, मैं उसका वक्त मख्फी रखना चाहता हूँ ताकि हर मुतनफ्स अपनी सही के मुताबिक बदला पाए। इसकी तफसीर है, तौहीद के बाद दूसरी हकीकत जो हर ज़माने में तमाम अम्बिया पर मुनकशिफ की गई और जिसकी तालीम देने पर वो मामूर किए गए, आखरत है। यहाँ न सिर्फ इस हकीकत को बयान किया गया है बल्कि इसके मकसद पर भी रोशनी डाली गई है। ये सात मुंतजरा इसलिए आएगी कि हर शख्स ने दुनिया में जो सही की है इसका बदला रखा गया है कि आजमाइश का मुद्दा पूरा हो सके। जिसे आकबत की कुछ फिक्र हो उसको हर वक्त इस घड़ी का खटका लगा रहे, और ये खटका उसे बेराह रवी से बचाता रहे। और जो दुनिया में गुम रहना चाहता हो वो इस ख्याल में मगन रहे कि क़यामत अभी कहीं दूर दूर भी आती नजर नहीं आ रही। आयत नंबर 16। बस कोई ऐसा शख्स जो उस पर ईमान नहीं लाता और अपनी ख्वाहिश नफ्स का बंदा बन गया है, तुझको उस घड़ी की फिक्र से ना रोक दे, वरना तू हलाकत में पड़ जाएगा। आयत नंबर 17। और ए मूसा, ये तेरे हाथ में क्या है? इसकी तफसीर है, ये सवाल तलबे इल्म के लिए ना था, ये तो अल्लाह ताला को भी मालूम था कि मूसा के हाथ में लाठी है। पूछने से मकसूद ये था कि लाठी का लाठी होना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जहन में अच्छी तरह से मुस्तहज़र हो जाए और फिर वो अल्लाह की कुदरत का करिश्मा देखें। आयत नंबर 18। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ये मेरी लाठी है, इस पर टेक लगाकर चलता हूँ, इससे अपनी बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ और भी बहुत से काम हैं जो इससे लेता हूँ। इसकी तफसीर है, अगरचे जवाब में सिर्फ इतना कह देना काफ़ी था कि हजूर ये लाठी है, मगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस सवाल का जो लंबा जवाब दिया वो उसकी उस वक़्त की कल्बी कैफियत का एक दिलचस्प नक्शा पेश करता है। कायदे की बात है कि जब आदमी को किसी बहुत बड़ी शख्सियत से बात करने का मौका मिल जाता है तो वो अपनी बात को तूल देने की कोशिश करता है ताकि उसे ज़्यादा से ज़्यादा देर तक उसके साथ हम कलामी का शर्फ हासिल रहे। आयत नंबर 19। फरमाया, फेंक दे इसको मूसा। आयत नंबर 20। उसने फेंक दिया और यकायक वो एक सांप थी जो दौड़ रहा था। आयत नंबर 21। फरमाया, पकड़ ले इसको और डर नहीं, हम इसे फिर वैसा ही कर देंगे जैसी ये थी। आयत नंबर 22। और जरा अपना हाथ अपनी बगल में दबा, चमकता हुआ निकलेगा बगैर किसी तकलीफ के, ये दूसरी निशानी है। इसकी तफसीर है, यानी रोशन ऐसा होगा जैसे सूरज हो, मगर तुम्हें इससे कोई तकलीफ ना होगी। बाइबल में यद बैजा की एक और ही ताबीर की गई है जो वहाँ से निकलकर हमारे यहाँ की तफसीरों में भी रवाज पा गई। वो ये है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब बगल में हाथ डालकर बाहर निकाला तो पूरा हाथ बर्स के मरीज की तरह सफ़ेद था। फिर जब दोबारा इसे बगल में रखा तो वो असली हालत पर आ गया। यही ताबीर इस मोजे की तलमूद में भी बयान की गई है, और उसकी हिकमत ये बताई गई है कि फ़िरौन को बर्स की बीमारी थी जिसे वो छुपाए हुए था, इसलिए उसके सामने ये मोजा पेश किया गया
کہ دیکھ یوں آنن فانن برس کا مرض پیدا بھی ہوتا ہے اور کافور بھی ہو جاتا ہے، لیکن اول تو ذوق سلیم اس سے ابا کرتا ہے کہ کسی نبی کو برس کا معجزہ دے کر ایک بادشاہ کے دربار میں بھیجا جائے۔ دوسرے، اگر فرعون کی مخفی طور پر برس کی بیماری تھی تو ید بیضا صرف اس کی ذات کے لیے معجزہ ہو سکتا تھا، اس کے درباریوں پر اس معجزے کا کیا روب طاری ہوتا۔ لہذا صحیح بات وہی ہے جو ہم نے اوپر بیان کی ہے کہ اس ہاتھ میں سورج کی سی چمک پیدا ہو جاتی تھی جس سے دیکھ کر آنکھیں خیر ہو جاتی۔ قدیم مفسرین میں سے بھی بہتوں نے اس کے یہی معنی لیے ہیں۔ آیت نمبر 23، اس لیے کہ ہم تجھے اپنی بڑی نشانیاں دکھانے والے ہیں۔ آیت نمبر 24، اب تو فرعون کے پاس جا، وہ سرکش ہو گیا ہے۔ آیت نمبر 25، موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، پروردگار میرا سینہ کھول دے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی میرے دل میں اس منصب عظیم کو سنبھالنے کی ہمت پیدا کر دے اور میرا حوصلہ بڑھا دے، چونکہ یہ ایک بہت بڑا کام حضرت موسیٰ کے سپرد کیا جا رہا تھا جس کے لیے بڑے دل گردے کی ضرورت تھی۔ اس لیے آپ نے دعا کی کہ مجھے وہ صبر و ثبات، وہ تحمل، وہ بے خوفی اور وہ عزم عطا کر جو اس کام کے لیے درکار ہے۔ آیت نمبر 26، اور میرے کام کو میرے لیے آسان کر دے۔ آیت نمبر 27، اور میری زبان کی گرہ سلجھا دے۔ آیت نمبر 28، تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں۔ اس کی تفسیر ہے، بائبل میں اس کی تشریح بیان ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے خداوند میں فصیح نہیں ہوں، نہ پہلے ہی تھا اور نہ جب سے تو نے اپنے بندے سے کلام کیا، بلکہ رک رک کر بولتا ہوں اور میری زبان کند ہے۔ خروج باب 4 آیت 10۔ مگر تلمود میں اس کا ایک لمبا چوڑا قصہ بیان ہوا ہے۔ اس میں یہ ذکر ہے کہ بچپن میں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے گھر پر پرورش پا رہے تھے، ایک روز انہوں نے فرعون کے سر کا تاج اتار کر اپنے سر پر رکھ لیا۔ اس پر یہ سوال پیدا ہوا کہ اس بچے نے یہ کام بے ارادہ کیا ہے یا محض طفلانہ فعل ہے۔ آخرکار یہ تجویز کیا گیا کہ بچے کے سامنے سونا اور آگ دونوں ساتھ رکھے جائیں، چنانچہ دونوں چیزیں لا کر سامنے رکھی گئیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اٹھا کر آگ منہ میں رکھ لی۔ اس طرح ان کی جان تو بچ گئی مگر زبان میں ہمیشہ کے لیے لکنت پڑ گئی۔ یہی قصہ اسرائیلی روایات سے منتقل ہو کر ہمارے ہاں کی تفسیروں میں بھی رواج پا گیا، لیکن عقل اس سے ماننے سے انکار کرتی ہے، اس لیے کہ اگر بچے نے آگ پر ہاتھ مارا بھی ہو تو یہ کسی طرح ممکن نہیں ہے کہ وہ انگارے کو اٹھا کر منہ میں لے جا سکے۔ بچہ تو آگ کی جلن محسوس کرتے ہی ہاتھ کھینچ لیتا ہے، منہ میں لے جانے کی نوبت ہی کہاں آ سکتی ہے۔ قرآن کے الفاظ سے جو بات ہماری سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے اندر خطابت کی صلاحیت نہ پاتے تھے اور ان کو اندیشہ لاحق تھا کہ نبوت کے فرائض ادا کرنے کے لیے اگر تقریر کی ضرورت کبھی پیش آئی جس کا انہیں اس وقت تک اتفاق نہ ہوا تھا تو ان کی طبیعت کی جھجک مانع ہو جائے گی۔ اس لیے انہوں نے دعا فرمائی کہ یا اللہ میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ میں اچھی طرح اپنی بات لوگوں کو سمجھا سکوں۔ یہی چیز تھی جس کا فرعون نے ایک مرتبہ ان کو طعنہ دیا کہ یہ شخص تو اپنی بات بھی پوری طرح بیان نہیں کر سکتا۔ لا یکاد یبین الزخرف آیت 52۔ اور یہی کمزوری تھی جس کو محسوس کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بڑے بھائی حضرت ہارون کو مددگار کے طور پر مانگا۔ سورہ قصص میں ان کا یہ قول نقل کیا گیا ہے کہ میرا بھائی ہارون مجھ سے زیادہ زبان آور ہے، اس کو میرے ساتھ مددگار کے طور پر بھیج۔ آگے چل کر معلوم ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ کمزوری دور ہو گئی تھی اور وہ خوب زوردار تقریر کرنے لگے تھے۔ چنانچہ قرآن میں اور بائبل میں ان کے بعد کے دور کی جو تقریریں آئی ہیں وہ کمال فصاحت و طاقت لسانی کی شہادت دیتی ہیں۔ یہ بات عقل کے خلاف ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی ہکلے یا توتلے آدمی کو اپنا رسول مقرر فرمائے۔ رسول ہمیشہ شکل و صورت
شخصیت اور صلاحیتوں کے لحاظ سے بہترین لوگ ہوئے ہیں، جن کے ظاہر و باطن کا ہر پہلو دلوں اور نگاہوں کو متاثر کرنے والا ہوتا تھا۔ کوئی رسول ایسے عیب کے ساتھ نہیں بھیجا گیا اور نہیں بھیجا جا سکتا تھا جس کی بنا پر وہ لوگوں میں مضحکہ بن جائے یا حقارت کی نگاہ سے دیکھا جائے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 29 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔